अस्सलाम वालेकुम। गज़ाला बोल रही हूँ। आज हिरणों की अक़साम पे बात करूँगी। चंद हिरणों के नाम और उनकी अक़साम बताऊँगी, जो कि मेरे इल्म में इजाफ़ा हुआ है, तो मैंने सोचा वो आप लोगों से शेयर करूँ। हिरणों की अक़साम। टाइप्स ऑफ डियर्स। वैसे तो हिरन कई किस्म के होते हैं, कई तरह के होते हैं, पर मैं 12 हिरणों की अक़साम और उनके नाम बताऊँगी, जिनमें से 3 बड़े ख़ासियत वाले हैं। उनकी ख़ासियत के साथ उनके नाम बताऊंगी, बाकियों के नाम बताऊंगी। पहले हिरन का तारुफ करा दूं। हिरन को अरबी में गज़ाल, गज़ाला, गज़ाले कहते हैं। नर मेल हिरन को गज़ाल कहते हैं और मादा फीमेल हिरनी को गज़ाला और गज़ाले कहते हैं। और इंग्लिश में डियर कहते हैं और उर्दू में हिरन और हिरनी कहते हैं। नर को हिरन और मादा को हिरनी कहते हैं। और मादा फीमेल हिरनी में अल्लाह की तरफ से ये ख़ासियत पाई जाती है कि ये इंसानों के बच्चों की भी निगहदाश्त कर सकती हैं, देखभाल कर सकती हैं। अगर इनको कोई कहीं जंगल में कहीं पर भी लावारिस छोटा बच्चा रोता हुआ मिल जाए इनको, तो उसकी आवाज़ सुन के उसके पास जाती हैं, उसकी आवाज़ पे उसको जवाब देती हैं, यानी कि उसको चुप कराती हैं। और अगर उसके आगे पीछे कोई नहीं होता है तो वक्त पड़ने पर उसको दूध पिलाती हैं, यानी कि उसकी परवरिश करती हैं जब तक कि उसका कोई सरबरा वगैरह नहीं आ जाता, नहीं ले लेता। तो यानी कि अल्लाह की तरफ से इसमें ये ख़ासियत पाई जाती है कि इंसानों के बच्चों को भी पाल सकती हैं और उनकी आवाज़ पे जाती हैं और उनको जवाब देती हैं, चुप कराती हैं और उनकी निगहदाश्त करती हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह की शान। अब वो 3 ख़ासियत वाले हिरन के नाम उनकी ख़ासियत के साथ बताती हूँ, बाकियों के नाम बताऊँगी। नंबर 1, वाइट टाइल डियर, यानी कि सफ़ेद निशान, सफ़ेद आउटलाइन वाले हिरन। इन हिरणों की ये ख़ासियत होती है कि ये बहुत नरम व मुलायम, बहुत ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। और इनकी खूबसूरती की ये वजह होती है कि इनकी आँखों के चारों तरफ, इनकी नाक के चारों तरफ, इनके मुंह के चारों तरफ, इनके कान के चारों तरफ सफ़ेद आउटलाइन बनी हुई होती है, जो इनकी खूबसूरती में इजाफा करती हैं। उससे बहुत खूबसूरत लगते हैं ये। और इनकी गर्दन नीचे से सफ़ेद होती है, इनकी दुम नीचे से सफ़ेद होती है और इनका पेट सफ़ेद होता है और पीठ इनकी ब्राउन होती है और उसके ऊपर सफ़ेद डॉट्स बने हुए होते हैं, जो बहुत खूबसूरत लगते हैं, जिसकी वजह से ये बहुत खूबसूरत लगते हैं। और ये गर्मियों में और सर्दियों में रंग बदलते हैं। गर्मियों में रेडिश ब्राउन कलर के हो जाते हैं और सर्दियों में ग्रे माइल ब्राउन कलर के हो जाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और इनके सींग बहुत खूबसूरत होते हैं। इनके सींग की दोनों तरफ शाखें निकल रही होती हैं, जो बहुत खूबसूरती में इनके इजाफा करती हैं। और ये ज़्यादातर ठंडे इलाके में पाए जाते हैं। नंबर 2, कस्तूरी नाफा हिरन, यानी कस्तूरी वाला हिरन, एल्पेन मस्ट डियर। इस हिरन की ये खासियत होती है कि इसकी नाफ में कस्तूरी बनती है, इसीलिए इसको नाफा हिरन कहते हैं। इसकी नाक की थैली सीप और नारियल की शेप की होती है, जिसमें कस्तूरी होती है। नाफा हिरन नर में कस्तूरी पाई जाती है, यानी कि नर जो होता है ना, उसमें कस्तूरी पाई जाती है और उसको अपने अंदर से इतनी खुशबू आती है। और अल्लाह की शान देखो कि वो अपनी खुशबू में ही महू रहता है, पर उसको ये नहीं पता होता कि ये खुशबू उसके अपने अंदर से आ रही है। अल्लाह ने कुदरती तौर पर उसके अंदर ये पैदा करी है। वो सारी ज़िंदगी उसके पीछे भागता रहता है और ढूंढता रहता है और उसकी तलाश में लगा रहता है कि ये खुशबू कहाँ से आ रही है, उसको ढूंढता रहता है। उसको ये नहीं पता होता ये खुशबू उसके अंदर से आ रही है, उसके अंदर अल्लाह ने डाली है कुदरती तौर पर, मगर दुनिया फ़ायदा उठाती है, लोग फ़ायदा उठाते हैं उससे। कस्तूरी इसके खून में पाई जाती है, जो कि खून के दौरान, जब नाफ से खून का दौरान होता है तो वो नाफ में कस्तूरी जमा होती रहती है इसके। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसी वजह से इसका शिकार बहुत ज़्यादा लोग करते हैं ताकि इसकी कस्तूरी की थैली हासिल कर सकें, पर बड़ी तकलीफ़
سے حاصل ہوتی ہے وہ، کیونکہ اس کا شکار کرتے ہیں اور پھر اس کو زخمی حالت میں اس وقت تک زندہ رکھتے ہیں جب تک کہ اس کا خون کا ایک ایک قطرہ نہ نکل جائے. ظاہر سارا خون جب ناف سے گزر کے جائے گا تو تبھی یہ ساری کستوری اس کی ناف میں آئے گی. تو تب تک اس کو زندہ تڑپاتے رہتے ہیں جب تک کہ اس کا سارا خون نکل نہیں جاتا. اس کے بعد اس کو یا تو خود مر جاتا ہوگا یا کھا لیتے ہوں گے اس کو، شکار کر کے تھیلی نکال کے کھا لیتے ہوں گے اس کو. تو کیونکہ اس کی کستوری بہت مہنگی بکتی ہے اور سونے کے دام بکتی ہے، اسی سے مشک بنتا ہے اور مشک سے طرح طرح کی خوشبوئیں بنتی ہیں. تو کیا فائدہ ہے ایسے پیسے کا جو ایک بے زبان کو اتنی تکلیف دے کے حاصل کیا جائے؟ ایسے پیسے کا کیا فائدہ؟ وہ پیسہ تھوڑی فائدہ پہنچائے گا. ایک قدرتی طور پہ ایک مدت کے بعد وہ خود اپنی کستوری کی تھیلی نکال دیتا ہے پہاڑوں میں جنگلوں میں جا کے، جو اللہ کی طرف سے قدرتی طور پہ نکالتے ہیں، وقت آتا ہے اس کا نکال دیتا ہے. جیسے اور جانوروں کا طریقہ ہے، اپنے ناخن نکال دیتے ہیں، نئے ناخن آتے ہیں، ایسے ہی اس کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے. تو پہلے زمانے میں تو جب لوگ پہاڑوں سے جنگلوں سے حاصل کرتے تھے کستوری اور پھر بیچا کرتے تھے، مگر اب تو اس کو شکار کرتے ہیں لوگ، اور کیا نام ہے، شکار کر کے اس کو اتنی تکلیف میں رکھ کے اس کی کستوری کی تھیلی نکال کر کھا بھی لیتے ہیں اس کو اور پھر اس کو بیچتے ہیں، منافع اٹھاتے ہیں، اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. تو ایسے پیسے کا کس کام؟ یہ پیسہ ایسا پیسہ فائدہ تھوڑی دیتا ہے کوئی، وہ کہیں کا کہیں نکلے گا. جب میں نے اس پہ ریسرچ کری نا تو مجھے بہت تکلیف ہوئی تھی پڑھ کے کہ اس کو اتنی تکلیف سے شکار کر کے رکھتے ہیں، تڑپاتے ہیں اور پھر اس کی کستوری کی تھیلی حاصل کرتے ہیں، نکالتے ہیں. تو کیا فائدہ ہے ایسے پیسے کا جتنی معصوم جانور کو بے زبان کو تکلیف دے کے حاصل کیا جائے. اب اس کی آہوازاری سنیں یا اس کا میسیج سمجھ لیں. کستوری ناپا ہرن کی آہوازاری. قانون میری حفاظت میں ناکام رہا، میری خوبی میری قاتل بنی، ایک خوشبو کی خاطر میری نسل کشی جاری ہے. میری نسل ختم کر کے کستوری کہاں سے پاؤ گے؟ جو مشک میری طرف اور خون کی بوندوں سے حاصل ہوئی ہو، بتاؤ کیا وہ تم پر حلال ہوگی؟ کبھی نہیں ہوئے گی. وہ حرام ہو جائے گا، وہ پیسے حرام ہو جائیں گے جو اتنی تکلیف دے کے حاصل کیے جائیں. وہ پیسے، ان پیسوں میں برکت نہیں ہوتی، پھر وہ کہیں کا کہیں نکلتا ہے. وہ اب تو اسی وجہ سے ان کی نسل ختم ہوتی جا رہی ہے، اب تو بہت کم رہ گئے ہیں. اسی وجہ سے جب نسل کیسے بڑھے گی؟ جب نر ہی نہیں رہے گا تو نسل کیسے بڑھے گی؟ تو اب بہت کم رہ گئے ہیں یہ. نمبر 3، ریڈ لال ہرن. ریڈ ہرنوں میں یہ خاصیت ہوتی ہے کہ یہ بھی اپنے سردیوں اور گرمیوں میں رنگ بدلتے ہیں. اللہ کی طرف سے ان کے اندر یہ خاصیت پائی جاتی ہے کہ گرمیوں میں یہ لال مائل کلر کے ہو جاتے ہیں. یہ 2 تصویریں ہیں، ایک میں لال کلر ہے اور ایک میں بھورا، اور سردیوں میں بھورے رنگ کے ہو جاتے ہیں. تو یہ سردی گرمیوں میں یہ بھی رنگ بدلتے ہیں اور یہ ٹھنڈے برفانی علاقے میں زیادہ تر پائے جاتے ہیں. اب باقیوں کے صرف نام بتاتی ہوں. نمبر 4، چیتل ہرن. نمبر 5، مول ہرن. نمبر 6، چنکارا ہرن. نمبر 7، پیلو ہرن. اس کے بھی ڈاٹ ہیں، مگر 2-3 ہرنوں کے ڈاٹس ہیں وائٹ، مگر وہ وائٹ ٹائل والے ہرن میں تو بہت خوبیاں ہیں، مگر اس طرح کے ڈاٹ والے 2-3 طرح کے ہرن ہوتے ہیں. پیلو ہرن ان میں سے ہے. نمبر 8، ویتنامی سیکا ہرن. نمبر 9، کالا ہرن. اس تصویر میں یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ لال سوہانرا کے نایاب کالے ہرن ہیں جو کہ امریکہ سے پاکستان آئے. واللہ عالم، جو تصویر میں لکھا ہے وہ پڑھا ہے میں نے. نمبر 10، سانبر ہرن. نمبر 11، بخارا ہرن. نمبر 12، نمبر 12، بارہ سنگا. اس کو بارہ سنگا کی مناسبت سے میں نے 12 نمبر پر رکھا ہے. آخر میں ایک بات اور بتا دوں کہ مشیگن کے جھنڈے پر بھی 2 ہرن یعنی کہ 2 ڈیئر کی تصویر بنی ہوئی ہے. یہ مشیگن کا جھنڈا ہے، نیلے کلر کا جھنڈا ہے، اور اس کے بیچ میں ایگل کی تصویر ہے اور دونوں سائڈوں پر ہرن 2 ڈیئر کی تصویر بنی ہوئی ہے. تو میں نے سوچا یہ بات بھی اس میں ایڈ کر دوں کیونکہ ہرن سے کنیکٹ ہو رہی ہے یہ بات. تو یہ وہ 12 ہرن کی اقسام تھی جو کہ میری نالج میں اضافہ ہوا تھا. میں نے سوچا آپ لوگوں سے بھی شیئر کروں، جو کہ ایک
کستوری والے ہرن کے بارے میں معلومات ہو کے بہت دکھ ہوا تھا مجھے، دلی صدمہ بھی ہوا تھا، دکھ بھی ہوا تھا کہ اس کو کتنی تکلیف دے کر وہ اس کی کستوری حاصل کرتے ہیں۔ اللہ ہدایت دے، پر اللہ ایسے لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا، سخت دل ہوتے ہیں یہ، انسانوں کی قدر نہیں کرتے، انسانوں کو قتل کر دیتے ہیں، جانوروں کی کیا قدر کریں گے، سخت دل ہوتے ہیں، پتھر دل ہوتے ہیں، اللہ بچائے ایسے لوگوں سے، آمین، اللہم آمین۔ اللہ حافظ، وزارت توسع۔